बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। वैसे तो तीनों स्टोरीज आपके साथ शेयर करें, लेकिन सबसे अहम स्टोरी जो मैं आगे चल के आपके साथ डिस्कस करूंगा कि नून लीग के जितने भी कारकुन हैं ना, उन सब को मुस्लिम लीग नून ने ट्रैकर लगाने का फैसला किया। जब हालत यहाँ तक पहुँच जाए और माजी के तजुर्बात भी एयरपोर्ट तक पहुँचने के ऐसे ही हों कि बीच में कंटोनमेंट का भी इलाका है और जिना हाउस जो कोर कमांडर हाउस है वो भी बीच में है, तो ये क्या ऐसी ज़रूरत पेश आई कि ट्रैकर लगाने जाएंगे। और ये कोई और नहीं, मुस्लिम लीग नून पंजाब के सदर इस बात का ऐलान कर रहे हैं। इसकी तफसील बड़ी इंटरेस्टिंग है और ये किस तरह ट्रैक करेंगे कि कारकुन को किस तरह, कौन सी चिप किस तरीके से लगाई जाएगी, कोई सॉफ्टवेयर है, कोई एप्लीकेशन है। डिटेल बड़ी इंटरेस्टिंग है, मैं आगे चल के बताऊंगा। लेकिन एक के बाद एक दूसरी खबरें मैं सबसे पहले आपके सामने रखूँ। नुसरत जावेद साहब बड़े वेल इन्फॉर्म्ड सहाफ़ी हैं जी, उन्होंने इंकशाफ किया और इस इंकशाफ से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि इदारों के अंदर अब रेजिस्टेंस आ गई है जी। वो इदारे जो किसी और इदारे के अलाकार बन के काम कर रहे हैं ना, उन इदारों के खिलाफ, जी हाँ, जिनके ज़रिए कार्रवाई की जा रही है, कार्रवाइयाँ हो रही हैं, उन्होंने अब थोड़ी रेजिस्टेंस इख्तियार की है। नुसरत जावेद साहब ये इंकशाफ करते हैं और कहते हैं, नहायत ज़िम्मेदारी से बता रहा हूँ कि नैब के एक बहुत बड़े अफसर ने अपने दफ्तर में बैठ के ये कहा है कि मैं चौधरी परवेज़ इलाही के ख़िलाफ़ कोई एक चीज़ भी मूव नहीं करूँगा। वो चौधरी है, हमारा जट भाई है, इसके मुकाबले में लोहार क्या बेचते हैं। यानी बकौल नुसरत जावेद साहब, अगर बात ठीक है तो जो चीज़ें इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इस वक्त हो रही हैं, डीसी साहब लाइन हाजिर हैं। डीसी साहब ने जस्टिस बाबर सत्तार साहब की फैमिली से भी बाबर सत्तार साहब को फ़ोन कराया। आज खुली अदालत के अंदर उन्होंने कल बोला था, उनके दोस्तों से भी फ़ोन कराया। उन्हें कहा आप कानून की राह में रुकावट हायल कर रहे हैं और जिस तरीके से अब कार्रवाई इनिशिएट कर दी गई है शोकास की, मेरा ख्याल है ये डीसी साहब तो अपनी नौकरी से भी जाएंगे, सज़ाएँ भी होंगी और जुर्माने भी होंगे। तो मेरा ख्याल है कि इसके बाद ना ये जगह शुरू हो गई। इसीलिए अब गायब होने वाला सिलसिला शुरू हो चुका है। अब FIR वाले सिलसिले नहीं हो रहे अब यहाँ तक, क्योंकि अब पूरा पैरा भी तो देना पड़ता ना, जिसने आपकी खातिर कुर्बानी दी हो, जिसने आपकी खातिर रिस्क लिया हो, अपनी जॉब का, अपनी तरक्कियों का, अपने ACR का, क्यों अदालतें तो धो रही हैं। और जस्टिस बाबर सत्तार साहब जैसे जज ऐसे जिन्होंने शायद पूरी जुडिशरी की इज्जत को अपने कंधों पे उठाया हुआ है, वो इतना वज़न लेके चल रहे हैं। तो अगर मैं नुसरत जावेद साहब के इस इंकशाफ को यकीन मानूं, उन्होंने कहा मैं बड़ी ज़िम्मेदारी से बात कर रहा हूँ कि ऐसा हो रहा है, अफसरान अब ये कह रहे हैं, तो हर इदारे के अंदर इस तरह का है। ये मेरे पास ये खबर तो है, पुलिस की तरफ से भी ये है। मैं ऑफ द रिकॉर्ड मेरे से पुलिस के बड़े सीनियर अफसरान ने भी बात की हुई है कि क्या करें, और नैब में भी यही है। और इसी तरह FIA तो आप माशाल्लाह देख रहे हैं, मुसलसल सुबकी का सामना है, जुर्माने भी भुगत रहे हैं, तौहीन अदालत भी भुगत रहे हैं और उल्टी की भी खाई भी जा रहे हैं। और इसके अलावा स्पेशल ब्रांच के मुकदमात भी आपने देख लिए हैं, इसके अलावा आपने एंटी करप्शन के मुकदमात भी आपने देख लिए हैं। तो ये तमाम चीज़ें बाकायदा तौर पर बता रही है कि जी इदारों के अंदर बाकायदा तौर पर रेजिस्टेंस आ गई है कि नहीं सर, अब कॉपी पेस्ट नहीं, प्लीज़ थोड़ा ज़रा ध्यान करें। कुछ हदूद व क़यूद होती हैं, कुछ राह रस्म होती हैं, तो उसके हिसाब से ज़रा चला जाए। जावेद चौधरी साहब ने अफनानुल्लाह और शेर अफजल मरवत जो हैं PTI के जो वकील हैं, उनकी वीडियो रिलीज़ कर दीजिए। उन्होंने कल ही बता दिया था कि मैं उनकी लड़ाई की बताऊंगा। फुटेज डेफिनेटली आती है और पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो सोशल मीडिया है वो बाकायदा, जावेद चौधरी साहब माशाल्लाह PTI में अंदर बहुत इज़्ज़त उन्होंने कमाई है, तो वो कह रहे हैं कि यार ये पूरी फुटेज लगानी चाहिए थी, आधी नहीं लगानी चाहिए थी। लेकिन मैंने जब फुटेज देखी तो मुझे इस तरह अंदाज़ा हो गया कि मुशाहिदुल्लाह साहब के जो साहबजादे हैं वो बड़े ज़ाती हमले कर रहे थे, अफनानुल्लाह साहब और वालिद साहब भी अल्लाह उनको गरीक रहमत करे तो इतना ध्यान नहीं करते थे गुफ्तगू का। तो बहरहाल उनके अफनानुल्लाह का तुम्हारा बाप ही यहूदी है। जब किसी बंदे को इस तरह के प्रोवोक किया जाए, क्या आपको पसंद आएगा? आप में से कोई भी हो, चाहे नून लीग का हो, चाहे PTI का हो, अगर कहा तुम आपके बाप का रंगो नस्ल और मज़हब बदल दिया जाए और इस तरह किया जाए, फिर वो जो साइन ऑफ में जो माँ बहन की गंदी गंदी जो गालियाँ दे रहे थे अफनानुल्लाह साहब, तो फ़र्क पड़ता है सर। इसको अपने ऊपर लग के देखें, आपको समझ में आ जाएगी हर चीज़ ना। तो फुटेज से बहरहाल ये तासुर ज़रूर दिया गया और मुझे दुख है जावेद चौधरी साहब ने फुटेज को इस तरीके से पेश किया कि जैसे लग रहा था जैसे वो मुस्लिम लीग नून के कोई कारकुन है। मुझे बुरा लगा। तो बहरहाल तासुर यही हुआ है कि मार भी शेर अफजल मरवत साहब ने खाई है और गुनाहगार भी, गलती भी उन्हीं की थी, तो ऐसा लगा। तो जिस पर शेर अफजल साहब ने ना ट्वीट किया, वो अफनानुल्लाह मरवत को बोल गए हैं। उन्होंने कहा जावेद चौधरी साहब के साथ ज़रा मैं सीधा हो जाता हूँ। उन्होंने कहा ये गलत खबर फैला रहे हैं जावेद चौधरी साहब,
وہ ثابت کرنا چاہ رہے ہیں کہ میرا مخالف کوئی سپرمین تھا. وہ یہ نہیں بتا رہے کہ عفنان اسٹوڈیو چھوڑ کر بھاگا تھا اور دوسرے کمرے میں اس نے پناہ لی تھی. مجھے کہا گیا کہ عفنان چلا گیا اور میں 6-7 منٹ بعد گیا تو انہوں نے کہا کہ ہمارے پروگرام میں یہ والی جو سچویشن ہے یہ حصہ نہیں بنے گی. انہوں نے کہا میں جاوید چودھری متعصب ہیں اور میں اتوار کو باقی حقائق بتاؤں گا. جاوید چودھری سے کے ساتھ جو میری گفتگو ہوئی ہے اس کی آڈیو بھی میں آپ کو بتاؤں گا اور میں قانونی چارہ جوئی کا حق بھی رکھتا ہوں. میرے پاس ایسی بہت سی چیزیں ہیں. تو بہرحال شیر افضل چودھری صاحب جاوید چودھری صاحب کی 2 نمبری بتانے کا ارادہ رکھتے ہیں. یہاں تو ہو گئی یہ چیز. دوسرا جی کل عمران خان صاحب کے وکلاء نے نا عمران خان صاحب سے ملاقات کی تھی اور اس ملاقات میں بہت سی چیزیں سامنے آئیں اور پتہ چلا ان وکلاء نے باہر آ کے بتایا کہ عمران خان سے ملاقات ہوئی تو ایسی کئی چیزیں جو عمران خان کا نام لے کر کی گئی ہیں جس کا عمران خان صاحب کو پتہ نہیں ہے. انہوں نے کہا یہ آنے والے دنوں میں ہم اس کی تفصیل بعد میں بتائیں گے. لیکن بہت اہم بات ایک جو بتائی گئی وہ یہ بتائی کہ جیل میں عمران خان صاحب کو ایڈکٹ ثابت کرنے کے لیے کسی نشے کے اندر وہ ایڈکٹ ہیں یا کوئی کمزوری ہے ان کی, انہوں نے کہا اس ایڈکٹ کو ثابت کرنے کے لیے ہر حربہ استعمال کیا گیا. یعنی ایسا لگ رہا تھا ان کو شک تھا کہ شاید عمران خان صاحب کوئی ایڈکشن کرتے تو ان کا یورین کا سیمپل اور بلڈ کا سیمپل ہم جب لیب میں لے جاتے ہیں لیب کہتے ہیں عمران خان صاحب کا تو سب بتا دو کہ نیگیٹو ہے, عمران خان ایسی کوئی چیز استعمال نہیں کرتا. تو وکلاء بتاتے ہیں کہ حتیٰ کہ عمران خان کے علاوہ جعلی ناموں سے عمران خان صاحب کے سیمپل لے کے گئے ہیں جس میں یورین اور بلڈ سیمپل بھی شامل ہیں کہ کسی طرح ثابت ہو جائے کہ عمران خان کسی قسم کی کوئی ایڈکشن میں ہے, مگر کچھ بھی ثابت نہیں ہو سکا. مطلب انتقام کے لیے جی وہ کردار کشی کا پہلو جو ہے ابھی بھی ہے. اور جب آپ ذاتی کردار پہ کسی کے آ جائیں نا سر تو آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ آپ کا مخالف کس ظرف کا حامل ہے. جب آپ کسی کے ذاتی کردار پہ آ جائیں, میں دعوے سے کہتا ہوں کبھی عمران خان صاحب کے منہ سے آپ نے اپنے مخالف کی ذات کے متعلق, اس کے کردار کے متعلق, اس کی عورت کے متعلق کوئی ایسی ان کی ذاتی, مجھے نہیں پتہ یہ سارے کتنے دودھ دلائے ہیں اور کتنے پھلے پھولے میں نہیں بتا رہا, مجھے ضرور بتائیے گا. اور ویسے بھی انہوں نے کیا بھی ہو تو میں یہ کہتا ہوں کہ ایک رسپیکٹ ہوتی ہے ریلیشنز کے اندر اور انسان کی چیزیں اس کی بہت سی چیزوں کو آگاہ کرتی ہیں. تو بہرحال ان کے وکلاء نے یہ انکشاف کیا ہے کہ جیل کے اندر رہ کے بھی عمران خان صاحب سے تم ڈرے کو کتھوں تے پاس جائے وہ بندہ. چلو بھائی توشہ خانہ میں نہیں پھنسا تو سیفر میں پھنس جائے, سیفر میں نہیں پھنسا تو نیب میں پھنس جائے, نیب میں نہیں پھنسا تو عدت میں نکاح میں پھنس جائے, عدت میں نکاح میں پھنسا تو کوئٹہ کے قتل میں پھنس جائے, کوئٹہ کے قتل میں اب بھائی نہیں پھنس رہا تو ایسا کرتے ہیں اس کو ہم کوئی ایڈکٹ ثابت کر دیتے ہیں. سر اس طریقے سے تو یہ کام ہو رہے ہیں اور اس طرح سے کچھ کام ہونا ہے نہیں, یہ میں آپ کو بتا دوں. اب آؤ جی وہ مسلم لیگ نون کو بڑی مشکل پڑی ہے اور بڑی دقت پڑی ہوئی ان کو اور برا وقت ہے, بڑا سخت وقت ہے کہ ان کو سب سے زیادہ مشکل وقت لگے گی کہ نواز شریف کے استقبال کے لیے نا ان کو مصیبت پڑی ہوئی ہے مسلم لیگ نون کو, کیونکہ لاسٹ ٹائم کا تجربہ اتنا اچھا تھا نہیں کیونکہ یہ نہر سے آگے جا نہیں سکے تھے, کارکن ایئرپورٹ پہنچے نہیں تھے نواز شریف صاحب کا استقبال کرنے کے لیے. اس بار بھی اچانک استقبال جو ہے وہ روک دیا گیا اور کہا جی ہم مینار پاکستان آئیں گے کیونکہ شادیاں ہوں گی اس دن, شادیوں کا سیزن ہے, لوگ کی شادیاں ڈسٹرب نہ ہو جائے. اچھا حالانکہ میرا ماننا ہے, میری انڈرسٹینڈنگ ہے کہ بھائی ایئرپورٹ پہنچتے ہوئے بیچ میں کینٹ کا علاقہ ہے, کنٹونمنٹ کا علاقہ ہے اور کنٹونمنٹ میں جناح ہاؤس بھی ہے اور پہلے کا ایکسپیرینس اتنا کوئی عمدہ ہے نہیں تو انتظامیہ کسی قسم کا رسک نہیں لینا چاہتی. تو یہ میسج بھی ان کو پاس ہوا ہے. میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے, میرے پاس وہ خبر نہیں ہے, میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے, ٹھیک ہے. تو انہوں نے کہا او ہو جس نے بے نظیر کی استقبال کی یادیں تازہ کر لی تھی نا, تو وہ استقبال جو ہے نا زیادہ بہتر یہ ہے کہ ہم مینار پاکستانی کر لیں. تو اب انہوں نے اپنے کارکنوں کی جاسوسی کا فیصلہ کیا جی مسلم لیگ نون نے. رانا ثناء اللہ صاحب خود کہہ رہے ہیں جی, اب کارکنوں سے بات کرتے ہیں کہ ہم نے ایک موبائل ایپ بنائی ہے جو بتائے گا کہ بندہ جلسے میں ہے کہ گجرات میں بیٹھا ہے, گجرات میں اپنے گھر بیٹھا ہے. صوبائی اسمبلی میں اس لیے دیکھ کے پڑھو کہ میں کاپی پیسٹ کرنا چاہ رہا ہوں اس بات کو. صوبائی اسمبلی کے امیدوار کو 500 افراد کی لسٹ اور گاڑی کا نمبر بھیجنا ہوگا, بھیجیں گے انہوں نے بولا ہے. رانا صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں صوبائی اسمبلی کے امیدوار کو 500 افراد کی لسٹ اور جس گاڑیوں میں ان کو لے کے آنا نا ان کی ایک لسٹ, ان کا نمبر بھیجیں گے. کم از کم صوبائی حلقے کا ممبر 500 افراد لے کے آئے گا جن کے ناموں کی لسٹ پہلے سے جمع ہوگی. 500 افراد کا پہلے سے بتانا ہوگا, مطلب لوکیشن لگائی جائے گی اور کارکن کو پکڑیں گے, یعنی اگر وہ نہیں پہنچا. جب نوبت یہاں تک آ جاتا تو سمجھ لے سر آپ کے پلے کوئی نہیں ہے,
آپ کا ساتھ کوئی دینا نہیں چاہتا. بے دلی سے ڈنڈے سے کسی کو بلانا تو بلا لیں. اور بے دلی ہواؤں میں اس وقت نظر آ رہی ہے. لوگ 21 اکتوبر کو بتا دیں گے کہ کیا ہے یا کیا نہیں. بہرحال میں سمجھ میں تو ابھی تک گیلپ سروے ہی نہیں آ رہا. آپ کیا آ رہا تو فیڈ بیک میں ضرور بتائیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. چینل دیکھنا تو چینل سبسکرائب کر دیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.